اللہ پاک تاں کے صادر آباد رکھے بھیرو نہ بھجا دوستو ہیرے توجہ ماں دعا گھرا تھو انہیں کہ بھیرو بھیرو آگاہ اپنے موت سے کوئی بشر نہیں سامان سو برس کا پل کی خبر یہ وقت سب کہنجے مطا ہی دو مجھے مطا بھی ہی دو تہاں جی مکھے پارتا ماں جی تہاں کے پارتا جے کہنے فقیر کہا کہ میں خدا گھرائے ہو تب پنجن کل لکھوں مکھے نوے سار جو دعا کھو مکھے نوے سار جو مجھے بچر لے ایندہ رہ جو انہیں درگاہ کے نوے سار جو تاں دسلا کہو تاں دھنکا ہو اساں جو پیر کامل کامل آئے اساں کہ اوہ پیرا جو کو محبوب ہے صلی اللہ علیہ وسلم جی بارگاہ میں مقبول ہو قبول ہو قبول ہو قبول ہو وریوں بزرگ جو کرام تو ہن یہ سرسرو تاں جو ہلندے ہلندے مدینہ والے سائیں ساوانی پہنچے تھو یہ سلسلہ معمولی نہ ہے یہ سچا سلسلہ ہوا ہے گج جو ذکرہ دل جو ذکرہ اتکار میں دل پروردگار میں اترسان کمکار کا نہ رہو دل میں تصور اللہ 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 اللہ